یار دات سے ہو کر جو مشکو آئے دیار دات سے ہو کر جو مشکو آئے سوا کو چاہیے اس کے قدم کو چھو آئے سوا کو چاہیے اس کے قدم کو چھو آئے ہاں دیار داتا پہ بٹتا ہے رات دن صدقہ میں کہتا ہوں کوئی کیسا بھوکا ہو کبھی کا بھوکا ہو کتنے وقت کا بھوکا ہو جب چاہے دن میں جائے رات میں جائے صبح جائے شام جائے بھوکا جائے انشاءاللہ خالی پیٹ نہیں آئے گا یہ داتا کے جانے کے بعد بھی یہ کرم ہے حضور کے پردہ فرمانے کے بعد داتا کے پردہ فرمانے کے بعد بھی یہ عالم ہے کہ کوئی بھوکا آتا ہے تو بھوکا جاتا نہیں میرے داتا کا کیا کہنا دیار داتا پہ ارے باپ بتاؤں سن لو عام لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں خواص کی بات کر رہا ہوں خواص جب جاتے ہیں نا تو داتا صاحب جلدی لفٹ نہیں کرواتے جی جلدی لفٹ نہیں کرواتے بٹھاتے ہیں بہت بٹھاتے ہیں ہاں پھر جب وقت آتا ہے تو پھر نواتے ہیں وہ جلدی لفٹ نہیں کرواتے داتا صاحب یہ میں آپ سے بتا رہا ہوں آپ کو عام بندوں کی وہ تو سب کو نواز دیتے ہیں لیکن جو خاص بات ہے لینے کے لیے تو پھر زیادہ لفٹ نہیں بڑی سرکار ہے نا پھر بندہ کوئی سفارش لے کے جائے نا سفارش لے کے جائے وہ یہ الگ بات ہے کسی سے محبت کرتے ہوں کسی سے پیار خود ہی کرتے ہوں تو خود ہی نواز دیں وہ الگ بات ہے سبحان اللہ دیار داتا پہ بٹتا ہے رات دل صدقہ ارے وہاں سے دست طلب ہو کے سرخ رو آئے یہاں سے دست طلب ہو کے سرخ رو آئے اور یہ خواب کہ غلاموں میں تیرے شامل ہوں یہ خواب کہ غلاموں میں تیرے شامل ہوں سگنج بخش یہ تعبیر ہو بہو آئے سگنج بخش یہ تعبیر ہو بہو سخن قدم چومے بفیض داتا کمال سخن قدم چومے بس ایک بار حضور داتا ہماری بھی گفتگو آئے حضور داتا ہماری بھی گفتگو شمع صدیقی میری ایک بہت ہی میرے عزیز کی روزہ ہیں بہت علیل ہیں ان کے لیے خاص دعا کریں اللہ ان کو شفائے کاملہ دے پروردگار داتا صاحب کے صدقے میں اللہ ان کو مکمل شفا دے دے اور جتنی بیماری ہے ان کی دور ہو جائے اللہ سے دعا کیجیے گا وہ کہتی ہیں کہ ملے وہ شمع کے عرفان و آگہی چمکے ہر ایک تارے نفس سے صدائے ہو آئے ہر ایک تارے نفس سے صدائے ہو ہاں
چمکے ہر ایک تار نفس سے صدا ہو آئے ہر ایک تار نفس سے صدا ہو